रहमत का महीना, रब्बिल अव्वल का महीना, रहमतुल आलमीन और रहमत का महीना, रहमत का दिन, रहमत का हफ्ता, पूरा एक महीना रहेगा। तो हमने भी कोशिश की है कि हम भी कोई रहमत की सिफ्त अपने अंदर पैदा कर लें। अगर आपने बर्थ चार्ट जो हम बनाते थे आपसे 5000 में फ़ीस लेकर, आप इस पूरे महीने में 3000 फ़ीस जो है हम आपका बर्थ चार्ट अगर आप अपने से बनवाना चाहते हैं, तो जो आप 5000 रुपये फ़ीस देते थे, इस महीने रहमत के महीने में हम 3000 रुपये फ़ीस में आपका वही बर्थ चार्ट जो डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ, प्लेस ऑफ बर्थ से बनता है, आपको बना के देंगे इस पूरे महीने। वेलकम टू सलीम समी चैनल। मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। आज फिर किसी नए टॉपिक पे बात करेंगे और आज का टॉपिक हमारा वही जो हमारी ऑपोजिशन जमातें हैं जो कि पीडीएम के नाम से 11 पार्टी मिलके हुकूमत के ख़िलाफ़ एक तहरीक चला रही है। क्या ये तहरीक चलाने का टाइम सही था? इस स्टार कंडीशंस के ऊपर जो अभी मौजूदा अक्टूबर के महीने में है, क्या ये सूट करती थी ऑपोजिशंस को? आज इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन आगे बात शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल के बटन को ज़रूर दबाइएगा। हमारी ऑपोजिशंस की तहरीक जो कि शुरू हो चुकी है, 2 जलसे उसके हो चुके हैं। क्या इस स्टार कंडीशंस के ऊपर जहां मरकरी रेट्रोकेड है, सन डेबिलेटेड में है और वीनस दुश्मन के घर में है और सन भी दुश्मन के घर में है, जुपिटर अपने घर में है और मार्स की भी नज़र पड़ रही है और सैटर्न की भी नज़र पड़ रही है। और मरकरी कल जो कि 20 तारीख होगी, मरकरी कम्बस्ट भी हो जाएगा। और जैसे पहले भी कई वीडियो में मैं बता चुका हूँ कि जब मरकरी कम्बस्ट होता है तो ख़ास तौर पर नून लीग पे ज़्यादा इफ़ेक्ट्स इसके देखने के आते हैं। तो क्या ये टाइम सही था? जबकि कल मरकरी भी रेट्रोकेड हो जाएगा, जिस तरह हमारी ऑपोजिशन जो बातें कह रही हैं कि दिसंबर तक जो है ये हुकूमत का टाइम पूरा हो जाएगा। क्या ये अपने मकसद में कामयाब हो सकेंगे इस स्टार कंडीशन में? इसके ऊपर बात करते हैं। हालांकि चीज़ बहुत अच्छी थी, इससे प्रेशर पड़ता हुकूमत के ऊपर और जो है हुकूमत के ऊपर प्रेशर आता तो अपनी मैनेजमेंट के ऊपर थोड़ा सा तवज्जो करती और जो आवाम के लिए भी बेहतर होता और हमारी अपोजिशन का भी सही रोल जो है वो भी सामने आ जाता। अगर हुकूमत सही अपना रोल जो है जो मैनेज ख़ास तौर पर कंट्रोल है महंगाई के ऊपर और दूसरी चीज़ों के ऊपर, वो होता हुआ नज़र आता। अब क्या ये अपोजिशंस का प्रेशर जो है हुकूमत के ऊपर फील होगा? क्योंकि अगर इस जो भी अपोजिशंस कर रही है, अगर ये भी नाकाम हो गया उनकी, तो हुकूमत के ऊपर कोई ख़ास उसका प्रेशर जो है वो पड़ेगा नहीं। लेकिन जिस कंडीशन में ये चीज़ की गई है, पहला जलसा जहाँ पे मियां नवाज शरीफ साहब की स्पीच देखने को मिली और नाम से तो वो स्कॉर्पियो बनते हैं और दूसरा घर जो कि बोलने का होता है, लेकिन तीसरा घर जो है कि आप क्या बोल रहे हैं, आपका बोलने का अंदाज़ क्या है, वो तीसरे घर से लिया था। बोलने का ताल्लुक जो है दूसरे घर से, आप किस चीज़ पे बोलते हैं, क्या करते हैं, वो उसका ताल्लुक तीसरे घर से होता है। नाम से वो स्कॉर्पियो हैं, दूसरे घर में जुपिटर बैठा है जिसका ताल्लुक बोलने से, तीसरा घर क्या बोलते हैं। जितने भी आप अमूमन सिंगर्स देखें कि जो होते हैं कि उनका तीसरा घर ही बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि वो किस किस्म के गाने ज़्यादा गाते हैं। तो अगर हम स्कॉर्पियो लिए मियां नवाज शरीफ साहब को, तो तीसरे घर में सैटर्न बैठा होता। सैटर्न उदासी, मायूसी और का कारक है, डिप्रेशंस का कारक है। तो जो पहली स्पीच थी, अब उन्होंने क्या कहा क्या नहीं कहा वो मेरा नहीं है मकसद। मैं तो ये देखूँगा कि प्लैनेट्स ने क्या वो असर किया। सैटर्न का ताल्लुक मायूसी, तो मियां साहब की जो स्पीच थी उसमें वो रोना धोना और स्पीच में मायूसी वो बहुत देखने को मिली। वो तीसरा घर में जो भी होगा प्लैनेट्स, अगर वीनस होगा तो आप बड़े ही रोमांटिक अंदाज में, बड़े ही एक ज़बरदस्त स्पीच करेंगे और रोमांटिक अंदाज में लोगों को अपनी बात कह देंगे और बड़े पोलाइटली मूड में कह देंगे। मरकरी होगा तो बड़ी आपकी शरारती
اور انٹیلیجنٹ سے بھری ہوئی. مارس ہوگا تو ایگریشن اس میں ہوگا, اور مون ہوگا تو بڑا سافٹ قسم کا امیج ہوگا. سن ہوگا تو وہ بھی ایگریشن کمانڈنگ والی پوزیشن. سیٹرن کا تعلق جو ہے وہ مایوسی سے ہوتا ہے. وہی ان کی اسپیچ میں لگا. پہ مرکری بھی ریٹروکیٹ تھا, اب کل مرکری 20 تاریخ کو غروب بھی ہو جائے گا. پی ڈی ایم اگلے 10 دنوں میں یہ جو ان کی اپوزیشنز 11 اپوزیشن ایک جگہ اکٹھی ہوئی ہیں, کیا آنے والے ٹائم پہ بھی یہ اکٹھی رہ سکتی ہیں؟ کیونکہ مارس بھی دیکھ رہا ہے شمس کو, اور سیٹرن بھی دیکھ رہا ہے. سیٹرن کا تعلق جو ہے عوام سے بھی لیا جاتا ہے, اور مارس کا تعلق جو ہے فوج سے لیا جاتا ہے. مارس بھی فیمیلز گھر میں بیٹھا ہوا ہے, اور سیٹرن عوام کا تعلق وہ بھی فیمیل میں بیٹھا ہوا ہے. تو جب زیادہ تر پلینٹ اپنے فیمیل پلینٹ میں بیٹھے ہوں تو وہ ڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں کسی کے اوپر. تو مارس کا تعلق فوج سے ہوتا ہے, اور ہماری جتنی بھی فورسز ہوتی ہیں ان کا تعلق ڈاکٹرز کا بھی وہ انہی سے ہوتا ہے. تو وہ فیمیل راشی میں بیٹھے ہیں تو ڈیپینڈنٹ ہے. سیٹرن بھی عوام بھی ڈیپینڈ کر رہی ہے کہ اپوزیشن شاید کچھ کرے, کوئی ہمارے لیے کچھ کر سکے حکومت اگر نہیں کر رہی. لیکن حکومت کا جو رولر ہے شمس, وہ لبرا میں بیٹھا ہوا ہے جو کہ اس کا دشمن کا گھر ہے. لیکن مارس کی پوری نظر جو کہ اس کا دوست ہے, اور سیٹرن جو عوام کا کارک ہے وہ بھی, اور لا کا وہ حصہ جو قانون پہ عمل کرواتا ہے وہ بھی اس کو دیکھ رہا ہے. تو لمبے عرصے تک یہ جو ہماری اپوزیشن جماعت, جس کا بڑا اچھا تھا کہ اگر پریشر پڑتا حکومت کے اوپر تو شاید کچھ حکومت کی جو مینجمنٹ ہے اس کے اوپر تھوڑا سا عوام کو ریلیف ملنے کا ملتا, کیونکہ سن پھر اپنا لبرا میں ہے اور سیٹرن اس کو دیکھے گا تو عوام کے اوپر کوئی پریشر پھر پڑے گا مہنگائی کا, اور مہنگائی اپنے عروج پہ نظر آئے گی. ڈسپلن بھی اور زیادہ عوام کے پاس تھوڑے سخت آ سکتے ہیں, تو یہ چیزیں دیکھنے کو ملے گی. لیکن اس اپوزیشنس کا کیا وہ اپنا ٹارگٹ پورا کر پا لے گی وہ دیکھنا ہے. اور کیا آگے آنے والے وقت جب مرکری بھی کمبسٹ ہو جائے گا پہلی تک, تو کیا یہ اپوزیشنس اتنے عرصے تک سسٹین کر پائے گی, ان کا اتحاد قائم رہ پائے گا؟ یہ بہت مشکل نظر آتا ہے. کیونکہ اگر کراچی میں بھی دیکھیں تو پھر مسلم لیگ نون کے لیے پرابلم آئی. ان کے صفدر صاحب جو ہیں وہ گرفتار ہوئے, اور میاں نواز شریف صاحب کی تقریر نہیں دکھائی جا سکی. جب مرکری کا کمبسٹ ہونا یا ریٹروکیٹ ہونا, اب تو کمبسٹ بھی ہو رہا ہے, تو زیادہ پرابلمٹک جو ہے چیزیں بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. شاید اس ٹائم پہ اگر اپوزیشن جو فائدہ لینا چاہ رہی تھی وہ ملتا ہوا نظر نہیں آ رہا, اور یہ اپوزیشنس کے لیے ایک مایوسی کی خبر ہے. بلکہ اگر یہ صحیح ٹائم پہ پریشر ڈالتے تو حکومت پہ پریشر پڑتا, اور حکومت بھی پریشر میں آتی اور کچھ نہ کچھ کرتی. لیکن مرکری ریٹروکیٹ, پھر کمبسٹ, باقی سن کا لبرا میں بیٹھنا, وینس دشمن کے گھر میں بیٹھنا, یہ چیزیں جو ہیں تھوڑا سا پرابلمٹک کر گئی ہیں. چیزیں تھوڑا مشکل ہیں عوام کے لیے بھی. اگر مرکری کمبسٹ ہو رہا ہے تو کمیونیکیشنس میں, کیونکہ تیسرے گھر کا تعلق ویسے بھی مرکری سے ہوتا ہے, اور وہی مرکری ریٹروکیٹ تھا, اب کمبسٹ بھی ہو گیا, تو آپ کو بڑی ڈس انفارمیشن دوبارہ سننے کو ملے گی. ایسی انفارمیشن ملے گی جس پہ آپ یقین کرنا مشکل ہو جائے گا, اور ایک دم ٹینشن اور ڈپریشن بڑھے گی. تو یہاں بہت فوکس ہو کے اپنے رہیے گا, اپنے کانوں کو اور آنکھوں کو بڑا اسٹرانگ رکھیے گا, تاکہ جو آپ سن رہے ہیں کیا اس میں صداقت ہے بھی, لیکن اس پہ پورے یقین کیجیے گا. بعض دفعہ آنکھوں دیکھا بھی برا ہوتا ہے, تو پورا پیشنٹ کے ساتھ چیزوں کو واچ کیجیے گا, ورنہ یہاں پہ ڈس انفارمیشن بہت زیادہ جو ہے وہ بڑھ سکتی ہے. سن کا تعلق سربراہ سے ہوتا ہے, ملک کا سربراہ بھی اور پارٹی کے بھی سربراہ. 11 جو اپوزیشنس ہیں ان سب کے مالک جو ہیں سربراہی ہیں, تو اس کا تعلق شمس سے ہوتا ہے. اور 2 اگریسو پلینٹس, 2 اگریسو, جیسے ہمارے افی سینٹر میں آگ بھی لگی, اور افی سینٹر کا جو فیس ہے وہ ایسٹ کی طرف ہی ہے, مشرق کی طرف. یہ شمس منگل بھی دیکھ رہا جو آگ کا کارک ہے, سیٹرن جو تیل کا کارک ہے. تو اور یہاں پر جتنے بھی جو لیڈر سروان ہیں ان کو بڑا کیئرفل ہو کے رہنا چاہیے کہ مارس اور سیٹرن کی دونوں کی بڑی جو ہے پوری نظر جو پڑ رہی ہے اس کے اوپر. اگریسو پلینٹ ہے, اور شمس خود دشمن کے گھر میں ہے, اور وینس وہ خود بھی دشمن کے گھر میں. یعنی ایسے وینس شمس کے گھر میں اور شمس وینس کے گھر میں. یہ ٹائم سوٹ نہیں کرتا تھا, اور عوام کے لیے بھی خاص طور پر بہت زیادہ کیئرفل ہو کے یہ ٹائم تھوڑا سا مشکل ہے. مجھے تو اجازت, پھر کسی نئے ٹاپک پہ آپ سے بات کریں گے.
اللہ حافظ. لیکن جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل کے بٹن کو ضرور دبائیے گا.